अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवश शाह महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के बाकायदा आगाज़ में सबसे पहले खबर देंगे। ईरान और अमेरिका के दरमियान अमन मुआहिदों की उम्मीदें फिर शक के दायरे में पड़ गई। अमेरिकी मीडिया ने दावा किया कि ट्रंप ने ईरान की जानिब से भेजी गई ताज़ा तजावीज़ मानने से इनकार कर दिया। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक आबना हरमस को फौरी खोलने और जौहरी प्रोग्राम पर बाद में बात करने की ईरानी तजवीज़ सदर ट्रंप के सामने आई, लेकिन वो उसे कबूल करने के हक में नहीं है। उधर ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर इंकिशाफ किया है कि ईरान तबाही के दहाने पर है। ईरान ने हमें इत्तला दी है कि वो तबाही के दहाने पर हैं। ईरानी चाहते हैं कि हम अपना हरमुज़ जल्द से जल्द खोल दें। अमेरिका अब दुनिया पर अपनी पॉलिसी मुसल्लत करने की पोजीशन में नहीं रहा। ईरानी नायब वज़ीर दिफा ब्रिगेडियर रज़ा तलाई का अहम बयान सामने आ गया। शंघाई ताउन तंजीम इजलास में शिरकत के लिए किर्गिज़स्तान पहुंचने के बाद मीडिया से गुफ्तगू में रज़ा तलाई ने कहा, आज दुनिया अमेरिका और इसराइल को रियासती दहशतगर्दी की अलामत समझने लगी है। अमेरिका को आखिरकार अपने गैर कानूनी और गैर माकूल मुतालबात छोड़ना होंगे। तर्जुमान ईरानी मुसल्लह अफ़वाज ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद अकरमी ने नया कहा है कि हम अब भी समझते हैं कि हालत जंग में हैं। ईरान की अफ़वाज मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। जिस दिन जंग रुकी और मैदान में एक तरह की जंग बंदी या खामोशी कायम हुई, उसी दिन से हमने अमेरिका और दुश्मनों पर अदम एतमाद के बाइस जंगी सतह की तैयारी को जारी रखा और नए अहदाफ का तयन कर लिया था। जंग से पहले इंटेलिजेंस जायज़ों की बुनियाद पर तमाम यूनिट्स मुकम्मल तैयार थे। अमेरिका ईरान जितने दूर नज़र आ रहे हैं उतने हैं नहीं। दोनों ममालिक के दरमियान पस मंज़र में पुरजोर डिप्लोमेसी चल रही है। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN का बड़ा दावा सामने आ गया। रिपोर्ट में लिखा कि फरीकैन के दरमियान अब जो बात चल रही है उसका महवर इस बात पर है कि जंग से पहले वाली पोजीशन पर वापस जाया जाए। CNN के मुताबिक अगले चंद दिन बहुत अहम हैं। आपको बता रहे हैं कि अमेरिका ईरान जितने दूर नज़र आ रहे हैं उतने हैं नहीं। दोनों ममालिक के दरमियान पस मंज़र पुरजोर डिप्लोमेसी चल रही है। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN का बड़ा दावा सामने आ चुका है। रिपोर्ट में लिखा, फरीकैन के दरमियान अब जो बातचीत चल रही है उसका महवर इस बात पर है कि जंग से पहले वाली पोजीशन पर वापस जाया जाए। CNN के मुताबिक अगले चंद दिन बहुत अहम हैं। मीडिया पर जंगी बयानात, अंदर ही अंदर पुरजोर डिप्लोमेसी, CNN का बड़ा दावा सामने आ गया। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में तात्तुल पर अमरीकी नशरियाती इदारे CNN का बड़ा दावा सामने आ गया। रिपोर्ट किया कि पस मंजर में दोनों मुल्कों के दरमियान पुरजोर डिप्लोमेसी चल रही है। अब जो बात चल रही है उसका महवर इस बात पर है कि जंग से पहले वाली पोजीशन पर वापस जाया जाए। इसके बाद आबना हुरमस को किसी रुकावट या टोल टैक्स के बगैर खोला जाए। जब ये सारे मामला तय हो जाएंगे तो अगले मरहले में ईरानी एटमी प्रोग्राम पर बात की जाए। CNN के मुताबिक अगले चंद दिन बहुत अहम हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात ने तेल पैदा करने वाले ममालिक के फोरम ओपेक और ओपेक प्लस से निकलने का ऐलान कर दिया है। इमाराती हुकाम का कहना है कि अरब इमाराती तेल की फ़रोख्त पॉलिसी में खुद मुख्तारी हासिल करेगा। फैसला 1 मई से नाफिज होगा। तेल पैदा करने वाले ममालिक की तंजीम ओपेक का क़याम 1960 में अमल में आया था। सऊदी अरब, ईरान और इराक ओपेक के अहम रुकन हैं। तेल की पैदावार में खुद मुख्तारी या वजह कुछ और। UAE का ओपेक तंजीम छोड़ने का ऐलान। मुत्तहिदा अरब इमारात ने तेल पैदा करने वाले ममालिक के फोरम ओपेक और ओपेक प्लस से निकलने का फैसला कर लिया। इमाराती खबर एजेंसी के मुताबिक फैसला 1 मई 2026 से नाफिजुल अमल होगा। फैसले के आलमी तेल मार्केट पर भी असरात मुतवक्के। इमाराती हुक्काम का कहना है कि UAE तेल की फरोख्त की पॉलिसी में खुद मुख्तारी हासिल करेगा। तेल पैदा करने वाले ममालिक की तंजीम ओपेक का क़याम 1960 में अमल में आया था, जबकि ओपेक प्लस का क़याम 2016 में अमल में आया। सऊदी अरब, ईरान, इराक और कुवैत ओपेक के अहम रुकन हैं, जबकि ओपेक प्लस में रूस समेत दीगर ममालिक शामिल हैं। ओपेक और ओपेक प्लस तेल की पैदावार और कीमतों का तयन करते हैं। ये ममालिक दुनिया के तकरीबन 40 से 50% तेल की पैदावार को कंट्रोल करते हैं। सऊदी अरब समेत खलीजी ममालिक का बाहमी ताउन और मुश्तरका चैलेंजेस से निमटने के लिए मिलकर काम करने का अज़्म। सऊदी अरब में वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की ज़ेर सदारत
خلیجی ممالک کا اہم اجلاس منعقد ہوا. خطے میں امن و استحکام کے عزم کا اعادہ کیا گیا. اعلامیے میں اقتصادی انضمام، توانائی کے شعبے میں اشتراک اور سیکیورٹی تعاون بڑھانے پر بھی زور دیا گیا. سعودی عرب سمیت تمام خلیجی ممالک نے علاقائی اور عالمی سطح پر درپیش مسائل کے حل کے لیے مشترکہ حکمت عملی اپنانے پر اتفاق کیا. اجلاس میں قطری، بحرینی، UAE اور کویتی سربراہان نے شرکت کی. لبنان میں اسرائیلی جارحیت زور و شور سے جاری ہے. جنوبی لبنان پر اسرائیلی بمباری میں 24 گھنٹے کے دوران مزید 14 شہری شہید ہو گئے ہیں. ادھر حزب اللہ نے اسرائیل سے براہ راست مذاکرات کے امکان کو ہی رد کر دیا ہے اور ساتھ ہی صہیونی فوج کے ہیلی کاپٹر کو نشانہ بنانے کی ویڈیو بھی جاری کر دی. حزب اللہ اسرائیل سے بات نہیں کرے گا. جارحیت کا جواب بھرپور طاقت سے دیا جائے گا. حزب اللہ کے سربراہ نے اسرائیل سے براہ راست مذاکرات کو رد کر دیا. نعیم قاسم نے واضح کیا کہ اسرائیل سے براہ راست مذاکرات قبول نہیں. انہوں نے واضح کیا کہ اسرائیل کے خلاف مزاحمت جاری رکھیں گے. ایرانی موقف کے بغیر جنگ بندی ممکن نہیں. حزب اللہ کے دفاعی میدان میں تیاری پوری ہے. کسی صورت ہتھیار نہیں ڈالیں گے. ادھر جنگی صورتحال یہ ہے کہ صہیونی ریاست اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی کی سنگین خلاف ورزیاں جاری ہیں. جنوبی لبنان پر بمباری میں 24 گھنٹے کے دوران مزید 14 شہری شہید ہو چکے. جواب میں حزب اللہ نے صہیونی فورس کے ہیلی کاپٹر کو نشانہ بنایا. ترجمان حزب اللہ کے مطابق فوجیوں کو ریسکیو کرنے کے لیے آنے والے ہیلی کاپٹر پر ڈرون حملہ کیا گیا. پائلٹ فوجیوں کو بٹھائے بغیر ہیلی کاپٹر اڑا لے گیا. واقعے میں متعدد اسرائیلی فوجی زخمی ہوئے. صومالیہ کے قریب آئل ٹینکر پر بحری قزاقوں کے حملے کا معاملہ. یرغمال بنائے گئے پاکستانی عملے کی محفوظ بازیابی کے لیے سفارتی کوششیں تیز ہو چکی ہیں. وفاقی وزیر بحری امور جنید انوار چودھری نے صومالیہ کے سفیر کو خط لکھ دیا. جہاز آن 25 پر موجود پاکستانی عملے کی سلامتی سے متعلق گہری تشویش کا اظہار کیا گیا. پاکستانی عملے کی محفوظ بازیابی کے لیے اقدامات پر زور دیا گیا. پاکستانی عملے کی بحفاظت واپسی کے لیے مدد کی درخواست بھی کی گئی. صومالی وزارت خارجہ کے مطابق صورتحال کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے. پاکستانی شہریوں اور جہاز سے متعلق معلومات قومی سلامتی اداروں کو دے دی گئی ہیں. جہاز اور عملے سے متعلق ہر نئی پیش رفت سے پاکستان کو فوری آگاہ کیا جائے گا. کمبوڈیا میں متعدد پاکستانیوں کے بے یار و مددگار قید ہونے کا انکشاف. سربراہ پارلیمانی کمیٹی برائے اوورسیز پاکستانی اور انسانی حقوق آغا رفیع اللہ نے سیکرٹری خارجہ کو خط لکھ دیا. کمبوڈیا میں قید پاکستانیوں کی رہائی کے لیے فوری اقدامات کا مطالبہ کیا. سہانے مستقبل کے خواب سجائے بیرون ملک جانے والے پاکستانی پردیس میں بے حال. سینکڑوں نوجوان تاحال کمبوڈیا میں یرغمال. سربراہ پارلیمانی کمیٹی برائے اوورسیز پاکستانی و انسانی حقوق آغا رفیع اللہ کی جانب سے سیکریٹری خارجہ آمنہ بلوچ کو مراسلہ ارسال. کمبوڈیا میں قید پاکستانیوں کی حالت اظہار پر شدید تشویش کا اظہار. خط میں لکھا کہ کمبوڈیا کی جیلوں میں کئی پاکستانی شہری انتہائی نامساعد حالات میں قید ہیں. پارلیمانی کمیٹی کے سربراہ نے مطالبہ کیا کہ وزارت خارجہ کمبوڈیا کی جیلوں میں قید پاکستانیوں کی رہائی کے لیے فوری اقدامات کرے. پاکستانی شہریوں کی بحفاظت وطن واپسی یقینی بنائے. خبر دیں گے آپ کو. چمن میں افغان طالبان رجیم کی بلا اشتعال جارحیت سے ایک لڑکا شہید اور اس کا بھائی زخمی ہو گیا. چمن کے شہریوں نے بلا اشتعال افغان جارحیت کی شدید مذمت کی ہے. آپریشن غضب للحق کی کارروائیوں کے بعد طالبان رجیم شدید بوکھلاہٹ اور حواس باختگی کا شکار ہو چکی ہے. افواج پاکستان نے ہمیشہ پیشہ ورانہ اصولوں کی پاسداری کرتے ہوئے افغانستان میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں اور عسکری اہداف کو نشانہ بنایا. کراچی میں چور پھر سرگرم ہو گئے. گلستانی جوہر کے گنجان آباد علاقے سے ایک گاڑی چوری کی واردات. ملزم دھڑلے سے فلیٹ کے اندر داخل ہوئے اور آرام سے سفید رنگ کی گاڑی کا لاک توڑ کر رفو چکر ہو گیا. پولیس کے مطابق واقعہ گلستانی جوہر بلاک 18 روفی لیک ڈرائیو میں 26 اپریل کو رات 7:30 بجے پیش آیا. واقعے کا مقدمہ شارع فیصل تھانے میں درج کر لیا گیا ہے. لاہور میں یونیورسٹی کے طالب علم کا مبینہ اغوا. واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا. FIR کے مطابق طالب علم اللہ بخش نیتو کو نامعلوم افراد نے اغوا کیا ہے اور مغوی کا موبائل فون 3 روز سے بند ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ اللہ بخش نیجو 6 ماہ قبل تعلیم کے حصول کے لیے خیرپور سے لاہور آیا تھا. ابتدائی تفتیش کے مطابق طالب علم والدین سے ناراض ہو کر خود کہیں چلا گیا ہے. CCTV فوٹیجز کی مدد سے تلاش کی جا رہی ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.